अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका अपना होस्ट सैयद इरशाद अली शाह हाशमी आपके अपने चैनल लाश में मौजूद। जनाब आज 26 जनवरी है और हम आपके सामने फिर से हाजिर है, क्योंकि उस अगले प्रोग्राम में जो हमने नात पेश की थी वो टेक्निकली प्रॉब्लम की वजह से मुकम्मल नहीं आ सकी। तो यकीन करें मटियारी के आसपास के लोग पता नहीं कितने लोगों ने फरमाइश की कि ये नात हमें मुकम्मल चाहिए, बल्कि हमें सेंड भी करें। तो उन्होंने दोबारा आप इसको रिलीज करें और मुकम्मल नात रिलीज करें। तो भाइयों, दोस्तों, बहनों, माओं का बहुत शुक्रिया जिन्होंने इतना प्यार दिया। ये प्यार जो है वो हमारे मोहसिन इंसानियत और इंसानियत के मुर्शिद हाजी इमदाद अली मेमन साहब के लिए है, क्योंकि वो गरीबों के दिल में बैठे हुए हैं। उनकी हर जगह से प्यार मिलता है, दुआएं मिलती हैं। कौन सा ऐसा घर है जहां से उसको दुआ नहीं मिलती, क्योंकि यहाँ के इस कस्ब परसी के दौर में एक फरिश्ता सिफत इंसान जिसने नारा लगाया कि गरीब अल्लाह करीम का रास्ता, ये अल्लाह करीम का जो रास्ता उन्होंने लोगों को दिखाया है या उन्होंने जो पैगाम दिया है, ये काबिल तकलीद है। आज जगह जगह पर, घर घर पर ये नारा गूंज रहा है कि चलो अल्लाह की राह पर चलो, चलो अल्लाह की राह पर चलो। तो आइए पहले तो हम आपको वही नात सुनाते हैं, मुकम्मल नात जिसमें दर्द है, कर्ब है, प्यार है, जज्बा है, अल्लाह करीम से माफी है, नबी करीम से मोहब्बत है और इंसान की अपनी जो अंदर की जो कमजोरी उसका बयान है। ये एक मुकम्मल मजबूत शायरी है जिसकी जितनी भी बात करें कम है। इसका एक एक लफ्ज एक दिल से लिखा हुआ है, जिसमें दर्दमंद दिल है, एक बंदा दुखी, एक अल्लाह करीम का रिश्ता। इसमें वजाहत से दिखाया गया है, जिस बताया गया है, शायरी में मोती पिरोए गए हैं। इस शायरी की जो आप गौर करेंगे तो एक एक लफ्ज जो है वो मोहब्बत वाला है और अकीदत वाला है, जिसमें अल्लाह करीम की अजमत को बयान किया गया है। और एक जब बंदा एक अल्लाह करीम से बरगजीदा मोहब्बत करता है, बेहिसाब मोहब्बत करता है, तो उसका इजहार इस तरह होता है। मेरे नबी के में मोहब्बत करता है तो इजहार इस तरह होता है। तो आइए आपको मुकम्मल नाम दिखाएं, ये देखें। नबी की मेहनत को अपनी मेहनत न बनाया, नबी की मेहनत को अपनी मेहनत न बनाया। मेरे अल्लाह मुझे माफ कर दे, बचपन से लेकर हर लम्हा मैं शर्मसार हूँ मौला। बचपन से लेकर हर लम्हा मैं शर्मसार हूँ मौला। मेरे अल्लाह मुझे माफ कर दे, नबी की मेहनत को अपनी मेहनत न बनाया। मैं खताकार हूँ, रियाकार हूँ, गुनहगार हूँ मौला। मैं खताकार हूँ, रियाकार हूँ, गुनहगार हूँ मौला। ना मेहनत की नबी की घर घर, ना दर दर में फिरा। ना मेहनत की नबी की घर घर, ना दर दर में फिरा। नबी की मेहनत को अपनी
محنت نہ بنایا. تذکرے اللہ کے نہ آئے زباں پر جو کیے تھے نبی نے. تذکرے اللہ کے نہ آئے زباں پر جو کیے تھے نبی نے. جو بتائیں دعوائیں اللہ کی گھر گھر در در. جو بتائیں دعوائیں اللہ کی گھر گھر در در. نبی کی محنت کو اپنی محنت نہ بنایا. لگے پتھر تیرے محبوب کو تیری دعوائیں سناتے. لگے پتھر تیرے محبوب کو تیری دعوائیں سناتے. طائف کی گلیوں میں پھرتے در در گھر گھر. طائف کی گلیوں میں پھرتے در در گھر گھر. نبی کی محنت کو اپنی محنت نہ بنایا. ملا سرکار دو عالم کو انعام ملاقات کا. ملا سرکار دو عالم کو انعام ملاقات کا. نہ رہا فاصلہ کوئی عہد اور احمد میں. نہ رہا فاصلہ کوئی عہد اور احمد میں. نبی کی محنت کو اپنی محنت نہ بنایا. محمد مصطفیٰ نہ بھولے امت کو ملاقات میں. محمد مصطفیٰ نہ بھولے امت کو ملاقات میں. ملا انعام امت کو نماز مومن کی معراج کا. ملا انعام امت کو نماز مومن کی معراج کا. نبی کی محنت کو اپنی محنت نہ بنایا. نہ پھرا امداد تو گھر گھر نبی کی فکر کو لے کر. نہ پھرا امداد تو گھر گھر نبی کی فکر کو لے کر. ملی
سزا خطاؤں کی مجھے قید خانے میں، ملی سزا خطاؤں کی مجھے قید خانے میں، نبی کی محنت کو اپنی محنت نہ بنایا، دی توفیق میرے اللہ نے اس حقیر بندے کو، دی توفیق میرے اللہ نے اس حقیر بندے کو، فضل ہوئے کشت کرائے جیل خانے میں، فضل ہوئے گشت کرائے جیل خانے میں، نبی کی محنت کو اپنی محنت نہ بنایا، خاتم النبیین کے ملے سلام مجھے قید خانے میں، خاتم النبیین کے ملے سلام مجھے قید خانے میں، پھر گونج اٹھی ہیں دعوائیں اللہ کی جیل خانے میں، پھر گونج اٹھی ہیں دعوائیں اللہ کی جیل خانے میں، نبی کی محنت کو اپنی محنت نہ بنایا، رحمت للعالمین کی فکر ہے، بچے امت جہنم سے، رحمت للعالمین کی فکر ہے، بچے امت جہنم سے، ہو کرم امداد پر مولا نبی کے غم کو اپنا لے، ہو کرم امداد پر مولا نبی کے غم کو اپنا لے، نبی کی محنت کو اپنی محنت نہ بنایا، میرے اللہ مجھے معاف کر دے، نبی کی محنت کو اپنی محنت نہ بنایا۔ جی جناب، دیکھیے آپ نے یقیناً آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی، یہ حاجی امداد علی میمن صاحب نے جیل کے احاطے میں اکیلے میں اللہ کریم کی محبت میں لکھی ہے
یہ ایک ایسی کلاسک شاعری ہے جس کی جتنی بھی تعریف کی جائے کم ہے، اور میرے پاس 270 ریکویسٹ آئی ہیں کہ یہ ہمیں بھیجیں، تو میں نے ان کو بھیجی ہے، اور میں اور بھی بھیجوں گا جو لوگ فرمائش کرتے ہیں، تو یہ میں اس کے کرتا ہوں۔ اس کے بعد میں ایک بات بتاؤں کہ بہت سارے لوگوں کے فون آئے، ویڈیوز آئے، یہ آئے، تو کچھ ہم زیادہ نہیں، مگر ابھی ایک لڑکے کا کرتے ہیں جو مزمل ایوان کے نام سے کسی ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ میں کام کرتے ہیں، تو اس نے رو کے کہا کہ دیکھیں میں بہت ہی پریشان ہوں ہمارے محسن حاجی امداد محمد صاحب کے، اور وہ میرے محسن ہیں، پتہ نہیں وہ ہے کہاں کے، مگر اس نے کہا کہ دیکھو میری والدہ اس کے لیے دعائیں کر رہی ہیں، اور اس کے بیک گراؤنڈ میں نعت دی ہے، میں ان کی والدہ کا ویڈیو آپ کو دکھاتے ہیں جو حاجی امداد علی محمد صاحب کے لیے دل سے دعا کر رہی ہے۔ آئیے آپ کو یہ ویڈیو دکھائیں، یہ دیکھیں۔ محمد نبینا بنور هدينا من مكة حبيبي نور سطاع المدينة من صلى صلاته۔ جی جناب، دیکھا آپ نے؟ اس کے بعد جو ہے پورا شہر کے لوگ، تقریباً بیٹیاں، مائیں، بہنیں، سب دعائیں کر رہی ہیں کہ اللہ کریم حاجی امداد صاحب کو صحت کامل عطا فرمائے، کیونکہ وہ بیمار ہیں، اور سب کی ہماری التجا بھی، ہم دن رات دعا کرتے ہیں کہ اللہ کریم ہمارے محسن کو صحت کامل عطا فرمائے، اور آپ سب لوگوں سے اپیل ہے کہ ایک روزانہ ایک مرتبہ دعا ضرور مانگے، اپنی دعاؤں میں ہمارے محسن حاجی امداد علی محمد صاحب کی صحت کی بات کریں، ان کی خوشیوں کی بات کریں، انہیں دعا ضرور مانگے۔ تو آج اسی کے ساتھ پروگرام ختم کرتے ہیں، کل پھر ملیں گے نیا پروگرام لے کے، تب تک اجازت، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔